السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، امید ہے تمام معزز ناظرین خیر و عافیت سے ہوں گے۔ ناظرین گرامی، ہم آپ کو بھارت کی سب سے بڑی بریکنگ نیوز سے آگاہ کر رہے ہیں۔ بھارت کے مشہور المعروف ٹک ٹاک سٹار شکتی دادا جو کہ انتقال کر گئے ہیں۔ شکتی دادا کا انتقال کب ہوا اور کیسے ہوا، آئیے ناظرین ہم آپ کو اپنی ویڈیو میں مکمل تفصیل سے بتاتے ہیں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے تمام معزز ناظرین سے گزارش ہے کہ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی ساتھ آئیکن کے بٹن کو پریس کریں تاکہ ہمارے آنے والی نیو ویڈیوز کے نوٹیفیکیشنز بر وقت آپ تک آسانی سے پہنچ سکیں۔ جی ناظرین گرامی، بھارت کے مشہور معروف ٹک ٹاک سٹار شکتی دادا جو کہ کار ایکسیڈنٹ میں انتقال کر گئے۔ ناظرین گرامی، شکتی دادا کی فیملی کا کہنا ہے کہ شکتی دادا اپنے کسی ضروری کام سے گھر سے باہر جا رہے تھے اور راستے میں ان کا کار ایکسیڈنٹ ہو گیا، جس حادثے میں ان کا انتقال ہو گیا۔ جی ناظرین گرامی، یہ تھی بھارت کی سب سے بڑی بریکنگ نیوز جو ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کی۔ آئی ہوپ کہ آج کی ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں کسی نیکسٹ دلچسپ معلوماتی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔